आज व्यू 360 में अमेरिका में पुरतशद्दुद एहतजाज का सिलसिला 8वें रोज भी जारी। एक सियाफाम अमरीकी की हलाकत पर दुनिया के कई दूसरे ममालिक में भी हजारों लोग सड़कों पर, आखिर क्यों? और आपकी मुलाकात करवाएंगे कोरोना वायरस से फ्रंट लाइंस पर लड़ने वाली एक पाकिस्तानी अमेरिकन नर्स से। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन से आप सबको खुशामदीद। आप देख रहे हैं प्रोग्राम व्यू 360। मैं हूं असदुल्लाह खालिद। आज हम फिर वाइट हाउस के सामने मौजूद हैं और यहाँ पे आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि मुजाहिरीन उसी तरह से जिस तरह से कल यहाँ पे मुजाहरे के लिए मौजूद थे। सियाफाम शहरी की मुबैना तौर पर पुलिस की हिरासत में हलाकत के बाद वो अभी भी मौजूद हैं और इसी तरह से ये सिलसिला जारी है। आज 8वां दिन है और इस वाक़े के बाद अमरीका में नस्ली तआस्सुब के मामले पर एक बार बहस फिर ज़ोर पकड़ गई है। वॉइस ऑफ अमेरिका की उर्दू सर्विस से बात करने वाले चंद मुजाहिरीन और उनके हामियों के मुताबिक उनका मुतालबा सिर्फ पुलिस की सियाफामों के खिलाफ तशद्दुद का खात्मा नहीं है बल्कि अमरीकी निज़ाम में पाई जाने वाली नस्ल परस्ती का खात्मा भी है। मुजाहिरीन और उनके हामी पुलिस एहलकारों के खिलाफ फौरी और सख्त कार्रवाई का मुतालबा कर रहे हैं, जबकि हुकाम का कहना है कि ऐसा पहली बार हुआ है कि किसी पुलिस एहलकार के खिलाफ इतनी तेज़ रफ्तारी से कार्रवाई करते हुए 3rd डिग्री कत्ल का इल्ज़ाम आयद किया गया हो। इसके अलावा जॉर्ज फ्लॉयड की 2 मुख्तलिफ ऑटोप्सी रिपोर्ट्स भी अब तक हो चुकी हैं। सदर ट्रंप ने अमेरिका में जो अब तक मुजाहरे जारी हैं उनको कंट्रोल करने के लिए और जो लूट मार के कुछ वाक़यात रिपोर्ट में हैं उनको कंट्रोल करने के लिए फ़ौज बुलाने का भी इंदिया दिया। अपोजिशन ने इस पर एहतजाज किया है। मुजाहिरीन अभी तक मौजूद हैं। सारा कवर करनी थी, सारा ज़माना इस पूरे मुजाहरे को जो वाशिंगटन DC में वाइट हाउस के सामने हो रहा है। सारा क्या अपोजिशन का रिएक्शन फ़ौज के बुलाने पर सदर ट्रंप के काफ़ी स्फीयर किस्म का रिएक्शन आया है? जी बिल्कुल, वजह उसकी ये है कि अमेरिका का जो कानून है वो सदर को ये इजाज़त देता है कि वो फ़ौज को तलब कर सकते हैं, लेकिन बात यह है कि माहिरीन की इस कानून के इतलाक़ के बारे में राय मुख्तलिफ है। बाज़ का ये कहना है कि बिल्कुल ये ओपन एंडेड है और सदर जैसे चाहें इस पर अमल कर सकते हैं, लेकिन बाज़ माहिरीन का ये कहना है कि नहीं, सदर को इस बात का इंतज़ार करना होगा कि गवर्नर्स उनसे दरख्वास्त करें कि वो फ़ौज को भेजें। माजी में भी ऐसे वाक़यात हुए हैं जब अमेरिका में ही फ़ौज को डिप्लॉय करना पड़ा हालात को काबू में लाने के लिए। 50s और 60s में सिविल राइट्स की एरा के दौरान ऐसे हुआ जब वफाकी हुकूमत सेग्रीगेशन को, यानी जो नस्ली तफरीक अमेरिका में पाई जाती थी, उसको ख़त्म करने के लिए जो कवानीन मंजूर हुए थे उन पर अमल दरामद कराना चाहती थी और रियासतें नहीं कर रही थी। तो एक बड़ा पॉइंट ये भी इस सारे में अब उठाया जा रहा है कि फ़ौज उन हालात में बुलाई जा सकती है अगर वफाकी हुकूमत के जो कवानीन हैं उनके नफाज में किसी किस्म की मुश्किल होती है। लेकिन दूसरे जानिब यहाँ पे अपोजिशन का ये कहना है कि एक तो ये बहुत सख्त इक़दामात होंगे, गवर्नर्स को, जो रियासतों के गवर्नर्स हैं उनको इस मामले में लीड लेने की इजाज़त दी जानी चाहिए, मकामी हुकूमतों को इस बारे में लीड लेने की इजाज़त देनी चाहिए। और ख़ास तौर पे जो साबिक अमरीकी नायब सदर हैं जो बाइडन, जो कि इस साल के इंतखाबात में सदर ट्रंप के मद्दे मुकाबिल होंगे, उन्होंने कहा कि अपने ही मुल्क के अवाम के ख़िलाफ़ अपनी ही फ़ौज का इस्तेमाल जो है वो एक परेशान इस मुल्क की सोल के खिलाफ है। दैट्स वेरी प्रिसाइज। लेकिन अगर हम अदरवाइज भी देखें, जो लेयर्स हैं, जो एडमिनिस्ट्रेटिव लेयर्स हैं, फॉर एग्जांपल जो स्टेट्स हैं वो डिफरेंट गवर्नर्स की तरफ से रन की जा रही हैं। डेमोक्रेट गवर्नर्स भी हैं, 26 डेमोक्रेट गवर्नर्स हैं, उसके बाद रिपब्लिकन गवर्नर्स हैं। तो ये इसमें सियासत भी है कहीं, जिस तरह टिपिकल हम पाकिस्तान में बात करते हैं कि पाकिस्तान डिवाइड जो है वो खुल के नज़र तो आ रहा है और उसकी वजह यह है कि सदर ट्रंप भी अपनी ट्वीट्स में कई मरतबा लिबरल गवर्नर्स का लफ्ज़ इस्तेमाल कर चुके हैं। वो जो बाइडन का भी मजाक उड़ा रहे हैं, उनको स्लीपी जो कह के वो पुकार रहे हैं। वो ख़ास तौर पे न्यूयॉर्क के जो गवर्नर हैं एंड्रू कोमो, उनको बार बार तनकीद का निशाना बना रहे हैं कि वो रियासत की सिचुएशन को और ख़ास तौर पर न्यूयॉर्क में जो कुछ हो रहा है उसे कंट्रोल नहीं कर पा रहे। दूसरी जानिब जो डेमोक्रेटिक गवर्नर्स हैं मुख्तलिफ रियासतों के, वो भी सदर के इक़दाम और सदर की ट्वीट्स को सख्त तनकीद का निशाना बना रहे हैं। तो जो सियासी इख्तलाफात हैं वो इस सूरत हाल में नुमाया तो ज़रूर हो रहे हैं। तो पुलिस का इस वक्त, क्योंकि पुलिस के केस के खिलाफ ही यहाँ ये पूरा जो रिफॉर्म्स का सिलसिला था वहाँ भी बात हो रही है, लेकिन पुलिस को भी हमने देखा कई जगह पे मुजाहिरीन के साथ भी खड़ी है वो। बिल्कुल, पुलिस के लिए एक बहुत क्रिटिकल सिचुएशन है इस वक्त। एक तरफ ये कि इन मुजाहिरों की वजह ही पुलिस की जानिब से ताकत का जो बेजा इस्तेमाल करार दिया जाता है वो इक़दाम हैं। लेकिन अब हमने पिछले कुछ दिनों से ये देखा है कि जहाँ एक तरफ हंगामा आराई के मौके पे या उसके अलावा भी जब पुलिस वालों पे लोगों ने बोतलें फेंकी और चीज़ें फेंकी तो पुलिस की तरफ से उनको बड़ी सख्ती से पीछे धकेला भी गया। बट ऑन द अदर हैंड व्हाट वी हैव आल्सो सीन इन द लास्ट फ्यू डेज इज़ कि बहुत से मुख्तलिफ शहरों में पुलिस के आला एहलकारों ने एहतजाज करने वालों का साथ दिया, उनसे हाथ मिलाए, उनसे उनके गले मिले और उसके अलावा उनके साथ ही घुटने टेक के उनके रंजो गम का जो इजहार का तरीका था उसको अपनाया। तो एक एफ़र्ट यहाँ पे पुलिस वालों की तरफ से की जा रही है कि वो ये दिखा सकें कि हम जिस कम्युनिटी को सर्व करते हैं हम उस कम्युनिटी का हिस्सा हैं। लेकिन ओवरऑल अगर हम पॉलिटिकल डिवाइड की बात अगर एक्सटेंड करते हैं, क्योंकि इलेक्शन ईयर है सर्टनली, तो रिपब्लिकन्स भी और डेमोक्रेट्स भी उस हवाले से भी लीड लेने की कोशिश कर रहे हैं,
تو اس وقت ماہرین کا کہنا کیا ہے, وہ کس طرح سے اس پورے ایشو کو سیٹل آؤٹ ہوتا ہوا دیکھتے ہیں؟ دیکھیں 2-3 اس کے ایسپیکٹس ہیں. ایک تو اس کا پولیٹیکل ایسپیکٹ ہے جس میں سوال یہی ہے کہ کس کو ایج ملتا ہے, اور وہ اس وجہ سے مشکل ہے کیونکہ صدر ٹرمپ کی بیس اب بھی ان کے ساتھ ہے, اور ایسے بہت سے شہری ہیں امریکہ کے جو اس صورتحال میں, خاص طور پہ جب لوٹ مار کا عنصر شامل ہوا تو ایک دم سے چونکہ بحث اس طرف چلی گئی, فوکس اس طرف چلا گیا, تو بہت سے ایسے امریکی ہیں جو صدر ٹرمپ کی اسٹیٹمنٹ سے ان کی حمایت کرتے ہیں, ان سے اگری کرتے ہیں. لیکن دوسری جانب جن کو ہم کہتے ہیں کہ لبرل ویلیوز رکھنے والے یا لیفٹ ونگ کی جو آئیڈیالوجی ہے وہ پوری فورس کے ساتھ سڑکوں پہ بھی نظر آ رہی ہے اور سوشل میڈیا میں بھی نظر آ رہی ہے. تو قلیل مدت میں تو یہ کہنا بہت مشکل ہے کہ کس کا پلڑا بھاری ہے, لیکن 3 نومبر کو انتخابات ہوں گے اور تب یہ مزید واضح ہوگا کہ یہ واقعہ, کرونا وائرس کا ایشو, اکانومی کو جس طرح سے اس سال بہت ہی مشکلات کا سامنا رہا, ان سارے معاملات میں صدر ٹرمپ کی لیڈرشپ کو کتنی حمایت ملی, اس کو کتنا پسند کیا گیا, اس کا فیصلہ ایکچولی تو الیکشن ڈے پر ہی ہوگا. بہت بہت شکریہ سارا, اسٹے سیف. آپ اس کو کور کر رہی ہیں تو برنگ اس مور کوریج آن دس. تھینک یو سو مچ. جارج فلوئڈ کی پولیس کی تحویل میں موت کے بعد یورپ اور افریقہ سمیت دنیا کے کئی اور شہروں میں بھی امریکی مظاہرین کے ساتھ یکجہتی کے لیے احتجاج ہو رہے ہیں. جہاں باقاعدہ مظاہرے نہیں ہو رہے وہاں بھی یہ واقعہ ہر عام اور خاص سب کی توجہ کا مرکز ہے. یہ آخر کیوں ہے, جاننے کی کوشش کر رہے ہیں ندیم یعقوب. اتوار کو مرکزی لندن میں اس وقت ایک مظاہرہ پرتشدد ہنگامے کی شکل اختیار کر گیا جب پولیس نے پارلیمنٹ کی عمارت کے قریب ایک چوراہے کو خالی کرانے کی کوشش کی. پولیس نے 23 افراد کو گرفتار کر لیا. ہم پرامن طریقے سے برطانیہ میں ناانصافیوں کے خلاف احتجاج کرنے آئے ہیں. جارج فلوئڈ کے قتل کے بعد یہ معاملہ اب عالمی مسئلہ بن گیا ہے. لندن کے ٹرافالگر اسکوائر میں مظاہرین جارج فلوئڈ کا نام لے کر آئی کانٹ بریتھ کے نعرے لگاتے ہوئے امریکی سفارت خانے کے باہر جمع ہوئے. لندن کے کچھ اور علاقوں میں جہاں اقلیتی کمیونٹیز آباد ہیں مظاہرے دیکھے گئے. Can you imagine we are in a whole world pandemic? آپ سوچیں کہ پوری دنیا وبا کی لپیٹ میں ہے اور پولیس اب بھی معصوم لوگوں پر ظلم ڈھا رہی ہے. جب وہ معصوم سیاہ فاموں پر ظلم بند کریں گے تب ہم بھی خاموش ہو جائیں گے. ایک وکیل اور سیاسی سرگرم کارکن کہتی ہیں کہ امریکی احتجاج کی گونج برطانیہ میں اس لیے سنائی دیتی ہے کیونکہ وہاں پر اقلیتی کمیونٹیز کو ایسے ہی مسائل کا سامنا ہے. Police brutality exists in the United Kingdom. Racial profiling exists in the United Kingdom. پولیس کی طرف سے ظلم و تشدد برطانیہ میں بھی پایا جاتا ہے. برطانیہ میں نسلی تفریق ایک لمبے عرصے سے موجود ہے, تو سیاہ فام نوجوان سمجھتے ہیں کہ ان کی رنگ کی وجہ سے انہیں نشانہ بنایا جاتا ہے. اب موبائل فونز کی وجہ سے زیادہ شواہد سامنے آ رہے ہیں اور سوشل میڈیا کے ذریعے فوری طور پر یہ معلومات دنیا بھر میں پہنچ جاتی ہے. برطانوی وزیر خارجہ نے اتوار کو امریکہ میں مظاہروں پر رد عمل کا اظہار کیا. ہم امریکہ میں تناؤ کا خاتمہ چاہتے ہیں تاکہ ملک متحد ہو. دنیا کے کئی دوسرے بڑے شہروں میں بھی جارج فلوئڈ کی ہلاکت کے خلاف مظاہرے ہوئے. جرمنی کے شہر برلن میں دیوار برلن کے بچے کھچے حصوں پر جارج کے لیے انصاف کا مطالبہ کیا گیا. آسٹریلیا کے شہر سڈنی میں بھی سینکڑوں مظاہرین نے احتجاج کیا اور نیوزی لینڈ کے سب سے بڑے شہر آکلینڈ میں ہزاروں احتجاجیوں نے امریکی مظاہرین کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا. سویڈن کے شہر اسٹاک ہوم میں درجنوں مظاہرین نے جارج کی ہلاکت کے خلاف احتجاج کیا. پاکستان اور بھارت میں لوگ سڑکوں پر تو نہیں نکلے لیکن مین سٹریم میڈیا پر اس کی کوریج اور سوشل میڈیا پر رد عمل اس صورتحال میں لوگوں کی گہری توجہ کی عکاس ہے. It's quite striking that for many on social media in Pakistan سوشل میڈیا پر جو رد عمل میں دیکھ رہا ہوں وہ کچھ ایسا ہے کہ ہم نے آپ کو بتایا تھا آپ ہمارے مسائل پر زیادہ توجہ دیتے آئے ہیں, مگر آپ کے ملک میں مسائل اپنی جگہ موجود ہیں جو اب آپ کے سامنے آ رہے ہیں. جو کچھ آپ دوسروں کو کہتے ہیں وہ آپ کے ساتھ بھی ہو رہا ہے. یہ رد عمل ذرا خود پسندانہ ہے اور امریکہ کی منافقت پر توجہ دلاتا ہے. اس میں کچھ سچائی بھی ہے کیونکہ امریکہ دوسرے ممالک میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کی نشاندہی تو کرتا ہے, مگر اب امریکہ کے اندر ہونے والی خلاف ورزیاں سب کے سامنے آ رہی ہیں. and there's something to that critique for sure. ایسے میں جب دنیا بھر میں وائرس کے باعث بندش کی وجہ سے لاکھوں افراد معاشی بدحالی سے دوچار ہیں, امریکہ میں پولیس کے ہاتھوں تشدد پر مختلف کمیونٹیز غم و غصے کا اظہار کر رہی ہیں. ہینری ریجول کے ساتھ ندیم یعقوب, وائس آف امریکہ.
امریکہ میں نسلی تعصب کے خلاف جو یہ مظاہروں کا سلسلہ جاری ہے، اس حوالے سے مسلسل اپڈیٹس کے لیے آپ آ سکتے ہیں اردو VOA کی ویب سائٹ پہ urduvoa.com پر. فیس بک پہ ہمارا پیج ہے facebook.com/VOA اردو. ٹویٹر اور انسٹاگرام پہ ہمارا ہینڈل ہے @urduvoa. تازہ ترین خبریں، اہم واقعات، آڈیو ویڈیو رپورٹس اور تجزیے دیکھنے، سننے اور پڑھنے کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے VOA اردو کی نئی ایپ. خبریں اب ہر وقت آپ کی مٹھی میں. نسلی امتیاز کے حوالے سے جو وائٹ ہاؤس کے سامنے مظاہرے ہو رہے ہیں اور پورے امریکہ میں بھی ہو رہے ہیں، اس پہ ہم نے آپ تک کوریج پہنچائی. کرونا وائرس کے حوالے سے بھی اس وقت جو کوریج چل رہی ہے اور جس طرح سے اپڈیٹس اس وقت آ رہے ہیں وہ بھی آپ تک کنٹینیوسلی پہنچ رہے ہیں. کرونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے امریکہ میں لوگوں نے بڑی تعداد میں گھروں سے کام کرنا شروع کیا، لیکن کئی شعبے ایسے ہیں جن میں گھروں سے کام نہیں ہو سکتا. میڈیکل کا شعبہ بھی انہی میں سے ایک ہے اور اس وقت اس عالمی وبا کے کنٹرول اور لڑائی میں ہر اول دستہ بھی. آج وائس آف امریکہ کی سعدیہ زیب رانجھا آپ کی ملاقات ایک ایسی باہمت نرس سے کروا رہی ہیں جو ان مشکل دنوں میں بھی اپنے کام سے پیچھے نہیں ہٹی. امریکہ میں پیدا ہونے اور پلنے بڑھنے والی مناہل سید کے والدین کا تعلق پاکستان سے ہے. وہ کینسر سے بچاؤ کے شعبے میں ایک نرس کے طور پر کام کر رہی ہیں. میرے والدین کی خواہش تھی کہ ہم سب بہن بھائی ایسے شعبوں کا انتخاب کریں جس میں انسانیت کی خدمت کی جا سکے. اس لیے میں نے ہائی اسکول میں ہی اس جانب آنے کا فیصلہ کر لیا تھا. سراسیمگی کے اس ماحول میں جب لوگوں کی ایک بڑی تعداد گھروں تک محدود تھی، مناہل ہر روز فرض کی ادائیگی کے لیے گھر سے روانہ ہوتی. شروع میں تھوڑا ڈر محسوس ہوا. پھر میں نے سوچا کہ کووڈ-19 ہی نہیں، ہسپتال میں تو اور بھی کئی ایسے جراثیم ہوتے ہیں جو آپ کو لگ سکتے ہیں اور گھر والوں اور پیاروں کی صحت کے لیے خطرناک ہو سکتے ہیں. اس لیے ہم لوگ تو پہلے ہی حفاظتی تدابیر کر رہے تھے. مناہل کہتی ہیں کہ اب عام لوگوں کو بھی یہ سمجھ لینا چاہیے کہ اپنی حفاظت کا ڈاکٹر سے پہلے اب انہیں خود خیال رکھنا ہے. اس سے آپ اپنی حفاظت ہی نہیں کر رہے بلکہ اپنے دوستوں اور خاندان والوں کا بھی خیال رکھ رہے ہیں، اور اس طرح بالآخر ہم اس جگہ پہنچ جائیں گے جہاں سب کچھ پھر سے معمول پر آ جائے گا. مناہل سید اگرچہ اپنے کام اور پروفیشن سے پہلے بھی بہت خوش اور مطمئن تھیں، لیکن کرونا وائرس کے دوران ہیلتھ ورکرز کو عوام اور حکومت کی جانب سے جس طرح سراہا گیا، اس سے ان میں اپنے شعبے کے تقدس اور اہمیت کا احساس مزید بڑھ گیا. ملک گیر سطح پر خراج تحسین سے مجھے بہت خوشی ہوئی. مقامی انتظامیہ اور ریسٹورنٹس کی جانب سے ہیلتھ ورکرز کے لیے کھانے، تحفے، تحائف اور فوجی طیاروں کی خصوصی پروازوں نے بہت حوصلہ افزائی کی. منال سید کہتی ہیں کہ یہ درست ہے کہ اب آہستہ آہستہ پابندیاں اٹھائی جا رہی ہیں اور لوگ معمول کی زندگی کی جانب لوٹنا چاہتے ہیں، لیکن جو بات اہم ہے اور جس کا سمجھنا ضروری ہے وہ سوشل ڈسٹنس یا سماجی فاصلہ ہے، جسے اب بھی پوری سنجیدگی سے لینے کی ضرورت ہے. سعدیہ زیب رانجھا، وائس آف امریکہ، فالس چرچ، ورجینیا. کورونا وائرس کی وبا سے نمٹنے کے لیے اٹھائے جانے والے بعض حکومتوں کے اقدامات تنقید کو بھی دعوت دے رہے ہیں. ان میں اسرائیل کی حکومت کی جانب سے کیے جانے والے اقدامات بھی شامل ہیں. اسرائیل میں اندرونی سلامتی کی حفاظت کرنے والا ادارہ شن بیٹ پچھلے 2 ماہ سے ہر ایک کے سیل فونز کو ٹریک کر رہا ہے. اس کا مقصد تو یہ پتہ چلانا ہے کہ کون سے لوگ کورونا وائرس کے مریضوں سے رابطے میں رہے ہیں. اگرچہ انسانی حقوق کی تنظیموں نے اس سے شہریوں کی جو ذاتی معلومات ہیں اور جو پرائیویٹ رکھنے کا وہ حق بھی رکھتے ہیں، اس کی خلاف ورزی کے خدشات کا اظہار کیا ہے، لیکن بیشتر اسرائیلی ان اقدامات کی حمایت بھی کرتے ہیں. دوسری جانب ملک کی اعلیٰ عدالت نے اس بات کو یقینی بنانے کے لیے فیصلہ سنایا ہے کہ یہ اقدامات مستقل نہ ہوں. مزید جانیں گے اس رپورٹ میں. اسرائیل کی سڑکوں پر پولیس گھر گھر جا کر اس بات کو یقینی بنا رہی ہے کہ کووڈ-19 کے مریضوں کے ساتھ رابطے میں آنے والا کوئی بھی شخص اپنے گھر میں رہے. پولیس کو ان کی معلومات سیل فون ٹریکنگ کے ذریعے مل رہی ہے. یہ ٹیکنالوجی دہشت گردی کے خلاف لڑنے کے لیے تیار کی گئی تھی. ایسے افراد کی نشاندہی کے لیے مزید آلات کے استعمال کے حکومتی فیصلے کے بعد ہم فون ٹریکنگ کی صلاحیت کو استعمال کر رہے ہیں جو پچھلے چند سالوں سے اسرائیل میں دہشت گردوں کا سراغ لگانے کے لیے استعمال کی جا رہی ہے. اسرائیلی سیکیورٹی پروفیشنلز کا کہنا ہے کہ وہ ذاتی معلومات کی حفاظت سے متعلق جائز خدشات سے واقف ہیں، لیکن کرونا وائرس ایک قومی ہنگامی صورتحال ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ پوری دنیا میں کیا ہو رہا ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسرائیل میں کیا ہو سکتا ہے. لوگ مر رہے ہیں، ہزاروں لوگ بیمار ہو رہے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہاں قومی سلامتی کی تعریف بالکل صحیح ہے.
पुलिस और शेनबेट की कार्रवाइयों के अलावा इसराइल के सुबुकदोश होने वाले वजीर दिफा निफ्ताली बेनेट ने निजी इसराइली कंपनी NSO पर मुश्तमिल एक जामा ट्रैकिंग प्लान की तजवीज़ पेश की थी। NSO के खिलाफ एमनेस्टी इंटरनेशनल और मैसेजिंग सर्विस व्हाट्सएप इंसानी हकूक और ज़ाती मालूमात के खिलाफ वर्जियों पर कानूनी चाराजोई कर चुकी है। ताहम इस मंसूबे को पार्लियामेंट की सिक्योरिटी कमेटी ने मुस्तरद कर दिया। हमें अपनी जमहूरियत को महफूज बनाने के लिए जदीद टेक्नोलॉजी से बढ़कर कुछ करने की ज़रूरत है। जब मैं शिनबेट में था, हमने एक ज़ाब्ता अखलाक बनाया था। मैं निजी कंपनीज़ को और उस मखसूस कंपनी को भी नहीं जानता, लेकिन मैं जानता हूँ कि मैं लोगों की ज़ाती मालूमात उसी वक्त उनको बेफिक्री से दूंगा जब मुझे इस कंपनी के ज़ाब्ता अखलाक का इल्म होगा। सिविल राइट्स ग्रुप्स या शहरी हकूक की तंजीमों ने इन हंगामी इक़दामात को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया, जिसने शिनबेट को मई के आखिर में ऑपरेशन रोकने का हुक्म दिया और कहा कि इसके मजीद इस्तेमाल के लिए पार्लियामेंट से मंजूरी जरूरी है। सरकारी ओहदेदारों का दावा है कि इस निगरानी से उन्हें कोरोना वायरस से मुतासिर 5,500 अफराद ढूंढने में मदद मिली, जिन्हें आइसोलेशन में रखा गया। निगरानी तो वैसे ही एक बुरी चीज़ है, लेकिन सीक्रेट सर्विस की जानिब से निगरानी तो और भी बुरी है। हम ये यकीनी बनाना चाहते हैं कि सिर्फ इंतहाई ज़रूरी डेटा इकट्ठा किया जाए और ये कि सिर्फ उन लोगों को इस डेटा तक रसाई हो जिन्हें इसकी इजाज़त है। हम इस बात को भी यकीनी बनाना चाहते हैं कि जब कोरोना वायरस ख़त्म हो जाए तो ये सारा डेटा मिटा दिया जाएगा। इसराइल के अरब शहरियों को ख़ास तौर पर तशवीश है कि जमा की गई मालूमात को उनकी बरादरी से इम्तियाजी सलूक करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। इससे मुस्तकबिल में मसले पैदा हो सकते हैं जो सिक्योरिटी इंटेलिजेंस को शहरियों की निगरानी, उनकी गुफ्तगू दूसरे वजूह से रिकॉर्ड करने और इसे कुछ दूसरे शहरियों के खिलाफ इनकी सियासी राय के बायस इस्तेमाल किया जा सकता है। वज़ीर आज़म बेनियामिन नेतन्याहू और उनके हरीफ बेनी गैंट्स की यूनिटी गवर्नमेंट खुद को कोरोना से लड़ने के लिए बनाई गई एक हंगामी हुकूमत के तौर पर पेश कर रही है। नई हुकूमत के खिलाफ वसी पैमाने पर मुजाहिरे हो रहे हैं कि नेतन्याहू सियासी मकासद के लिए और बदउनवानी के मुकदमे से बचने के लिए कोरोना वायरस के बहरान का इस्तेमाल कर रहे हैं। और जबकि कोरोना वायरस का खतरा कम होता नजर आ रहा है, इसराइल में कुछ लोगों का कहना है कि अब वक्त आ गया है कि वो इसराइली शहरियों की निगरानी बंद करे। लिंडा ग्रैडस्टीन के साथ इमरान जदून, वॉइस ऑफ अमेरिका। अब जबकि अमेरिका में कई हफ्तों के लॉकडाउन के बाद कारोबार बतदरीज खोले जा रहे हैं, ऐसे में होटल्स भी अपने मेहमानों को दोबारा खुशामदीद कहने की तैयारी कर रहे हैं। लेकिन इस दफ़ा होटल मालिकान को रिवायती मेहमान नवाजी के साथ साथ हिफाजती उसूलों को भी मद्देनज़र रखना होगा। तिबी माहिरीन और होटल इंडस्ट्री के तज्ज़ियाकारों के मुताबिक कोरोना वायरस की वजह से होटल्स में सफाई और चाबियों को महफूज रखने के लिए खुसूसी तरीके इस्तेमाल करने पड़ेंगे और नए अंदाज अपनाने पड़ेंगे। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। अमेरिका में बंद होटल्स एक बार फिर खुलने वाले हैं, लेकिन इस बार हालात पहले जैसे नहीं होंगे। फोर सीजन्स और हिल्टन जैसी मारूफ होटल चेन्स अपने कारोबार फिर से खोलने वालों में सबसे आगे हैं। Four Seasons has aligned with Johns Hopkins University. फोर सीजन्स ने जॉन हॉपकिंस यूनिवर्सिटी के साथ मिलकर स्टे सेफ प्रोग्राम तरतीब दिया है, जबकि हिल्टन होटल का मेयो क्लिनिक के साथ इश्तराक है। तो होटल्स ने अभी से नए प्रोटोकॉल्स की तैयारी कर रखी है। अमेरिकन होटल एंड लॉजिंग एसोसिएशन ने होटल के कमरों की सफाई के लिए खुसूसी तजावीज़ मुरतब की हैं, जिनके तहत कमरे की सफाई के बाद उसे सील कर दिया जाएगा। इस सील को नया मेहमान ही खोल सकेगा। इसके अलावा होटलों में मुश्तरका इस्तेमाल की जगहों की कई बार सफाई की जाएगी। होटल्स में लॉन्ड्री करने का अंदाज भी बदलेगा। मेहमानों की लॉन्ड्री मास्क और दस्ताने पहन कर की जाएगी, जिसके बाद उसे प्लास्टिक की थैलियों में बंद करके कमरों तक पहुँचाया जाएगा। मेहमानों और होटल स्टाफ के दरमियान राब्ता महज अशद ज़रूरत के तहत ही किया जाएगा, जबकि होटल में चेक इन और बिल की अदायगी ऑनलाइन होगी। So pretty much now you can check into the hotel. अब तकरीबन हर काम मोबाइल फोन पर ही किया जा सकता है, जैसे होटल और कमरे में चेक इन के अलावा कमरे की अशिया जैसे टीवी का इस्तेमाल भी। ये सब आप बगैर किसी चीज़ को छुए कर सकते हैं। हिफाजती उसूलों पर अमल दरामद के लिए होटल की गैर ज़रूरी सजावटी अशिया में कमी की जाएगी। जैसे कोस्टा रिका के एक होटल ने बेड के अतराफ मेज़ों पर रखी जाने वाली अशिया कम करने का फैसला किया है। आमतौर पर होटल के कमरों की मेज़ों पर अलार्म क्लॉक, पेन, कागज़ और फ़ोन डायरेक्टरी वगैरह देखे जा सकते हैं। होटल रेस्टोरेंट्स को चलाने के अंदाज में भी तब्दीली की जाएगी, जैसे मेज़ों के दरमियान 2 मीटर का फासला, मेन्यू में तब्दीली और बुफे का खात्मा।
We won't have menus that we give to the guests. ہم مہمانوں کو مینیو کارڈز کے بجائے نوٹس بورڈ پر لکھ کر دکھایا کریں گے. We'll show it to them. امریکی ریاست میساچیوسیٹس کے ایک چھوٹے فیملی ہوٹل نے ناشتہ فراہم کرنے کا منفرد انداز سوچا ہے. What we're going to do is we're going to have picnic baskets. ہم پکنک کی ٹوکریاں بنائیں گے. سب پکنک کے انداز میں ہوگا. یہاں مہمانوں کی آمد سے پہلے ہی ہم ناشتے میں ان کی پسند پوچھیں گے, پھر وہ اپنی پکنک ٹوکریاں اٹھا لیا کریں گے. لاس ویگس ان پہلے امریکی شہروں میں سے ایک ہے جہاں ان نئے قواعد کا اطلاق کیا جا رہا ہے. وہاں شٹ ڈاؤن میں نرمی کے بعد صرف ہوٹلز اور ریسٹورینٹس ہی نہیں بلکہ کسینوز کو کھولنے کی بھی تیاری ہو رہی ہے. ڈائس ٹیبل پر مخصوص تعداد میں ہی لوگ کھڑے ہو سکیں گے. اکثر ہوٹلز جون کے آغاز میں کھلنے کے خواہش مند ہیں, تاہم کورونا بحران سے پہلے کی نسبت 50% مہمانوں کی ہی بکنگ کی جائے گی. لیسیا بیکلیٹس کے ساتھ فائزہ بخاری, وائس آف امریکہ. اور اب چلتے ہیں پاکستان. شو کے آخر میں آج آپ کو ایک اور معدوم ہوتے جا رہے پیشے کے بارے میں بتاتے ہیں. لاہور کے ضیاء الدین آلات موسیقی بنانے اور مرمت کرنے کا کام کچھ 60 سالوں سے کر رہے ہیں, لیکن انہوں نے اپنے 4 بچوں کو یہ کام نہیں سکھایا. ضیاء الدین کا کہنا ہے کہ اس کام میں کوئی منافع نہیں ہے, وہ صرف بطور فن اسے جاری رکھے ہوئے ہیں. یہ کام سیکھنے میں کم از کم 20 سال لگتے ہیں. پہلے اسے بنانا سیکھیں اور پھر بجانا سیکھیں, کیونکہ جو اسے بجا نہیں سکتا وہ اسے بنا بھی نہیں سکتا. میرا نام ضیاء الدین ہے. میں 60 سال سے یہ کام کر رہا ہوں, یعنی بچپن ہی سے. بچپن تو کا ہر ساز بنانا میں تار سے جننے ساز میں نا تار سے بننے والے ملکی اور غیر ملکی سارے ہی ساز بنا سکتا ہوں. گٹار, وائلن, ستار, تانپورا, سرمنڈن, دلربا, چتردینا, سارنگی, سبھی کچھ بنا لیتا ہوں. میرے ماشاءاللہ 5 بیٹے ہیں. میں نے یہ کام کسی کو نہیں سکھایا, صرف یہ میرا چھوٹا بیٹا ہی ہے میرے ساتھ کام کرتا ہے. باقی کسی کو نہیں سکھایا کیونکہ اس ملک میں کسی کو اس کام کی قدر نہیں. دادا جی کا والد صاحب کا نام ہے, اللہ نے انہیں عزت دی ہوئی ہے, تو اس کی وجہ سے میں یہ کام کر رہا ہوں. اور کوئی ایسی کوئی بات نہیں ہے, روٹی تو بندہ کوئی بھی کام کر کے کما ہی لیتا ہے. بس ایس کر کے کر رہے ہیں کہ اپنے آباء و اجداد کا کام سمجھ کر کر رہے ہیں. اور ویسے بھی یہ ایک آرٹ ہے جسے اس ملک سے ختم نہیں ہونا چاہیے, حالانکہ یہ منافع بخش نہیں ہے. ورنہ پروفٹ والی کوئی گل نہیں. یہ تھا آج کا ویو 360 جو کہ ہم نے آپ کے لیے وائٹ ہاؤس کے سامنے سے پیش کیا, جس میں مظاہرین آج بھی جو احتجاج کرتے ہوئے 8ویں روز میں داخل ہیں ان کو ہم نے کور کیا. ٹرائی ٹو اسٹے سیف, اور جو احتیاطی تدابیر آپ اختیار کر رہے ہیں کرونا وائرس سے بچنے کے لیے جب پاکستان میں لاک ڈاؤن کھل چکا ہے, اس کے بارے میں ہمیں ضرور آگاہ کیجیے. facebook.com/VOA اردو کے پیج پر, ٹویٹر اور انسٹاگرام پہ ہمارا ہینڈل ہے @urduvoa. اب تک کے لیے اتنا ہی. اسد اللہ خالد کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.